جنرل اعزاز سیار، السلام علیکم۔ گلگت بلتستان حکومت، محکمہ صحت، انتظامیہ، سوشل میڈیا، تشار ایک فلاحی تنظیم یعنی بٹس گٹی بے انو کرونا وائرس جو اکور اٹھو کی کار تھے واؤ تھے شلدا کڑاؤں تھے نا، مگر افسوس نہیں درم گا سے جگ سنجے دنوش افسوس نے بین تین گا چھال بال درو کوئن گا سڑکور ہائے تھے نن، تین گا مپھیری گاٹی پہ ڈلو ڈلو بے ٹکلی تھے نن، تین گا چے کام ایک گھٹے جو موت گھٹٹ ییو جو ہن ادے بے انے بیماری پھیلا بین جا سیارے بدو احتیاط وقت آلون دے جو بس کے اے جکھن کہ انو لوکلی مقامی طورج انے بیماری ایک جو موتٹ بشاتی تین گا اگر بس احتیاط نہیں تھی گیس توم گام بوٹی انے بیماری لپیٹ رٹوک بونس، توم چنالے توم رشتے داری شلداٹے بت انے بیماری ٹھولت تھوک بونس۔ تو ایک ان تھے میں ہتی بند تھے بویا تھے کہ انی کمک دیزی اکو رٹھا اکو سمٹا توم گٹور بن با بین تو اکو چکی کرفیو شا سرکار ٹٹھی نے تھا انی کمک دیزی کے چھٹی لئی دن انی چھٹی کلی نو رور کام ذات رشتے دارو ڈوک بونس تھے گے اینٹ گا زحمت نے پھری جا کے جراسی میں کون سوزکی کی جوہرت کون گاڑی کی جوہرت کون کھیلے میدان کی جوہرت کون دکان کی جوہرت ہری او آلگ تھے انے ٹرانسمٹ تھے انے بیماری مچھوٹ بس کی تھرے مچھوٹ شور تھرے لسٹا کے ہاتھے جو معاملات نکھان ہتی بے بند سوٹ بویا تا نہیں کہ تم گٹور بیا تم چھال بلوٹ اگر چنانت تم ماما لوٹ تم ٹورٹ چلان چنانت تو کمک میل جول جو پرہیز تھوک مانت ایک مت جو دور بیوگ مانت اکو چکی کوارنٹین تھوک مانت اکو چکی کرفیو تھوک مانت۔